دلوں کے اندر ڈسپلن پیدا کرنے والا. صرف لوگ آ کے صحابہ اکرام کا ڈسپلن تھا نا یہ جو آپ نماز آپ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہر خوبی کو بھی ہلکا لیتے ہیں. یہ انگریز کا پتہ کیا تکلیف ہوتی ہے اس کو سمجھیں. وہ کہتے ہیں 1400 سال گزر گئے, ایک اذان ہوتی ہے 1400 سال بعد آنے والے بھی فوراً صفحے بنا کر کھڑے ہو جاتے ہیں. اس قوم کو ڈسپلن کس نے سکھا دیا؟ آپ اس کو ہلکا لیتے ہیں, کفر اس سے کامتا ہے. 1400 سال بعد بھی جیسا تیسا شخص ہو, ایک اللہ کی ندا آتی ہے جناب, یوں مسجدوں میں آ کے ایسے ڈسپلن کا ساتھ صفحے بنا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ ڈسپلن تو کمال. حضرت عمر فاروق کے دور میں ایک شخص آ گیا, اس نے ایک بادشاہ نے الچی بھیجا سفیر اپنا. جب اذان کا وقت ہوا صحابہ کرام صفحے بنا کر کھڑے ہو گئے فوراً. اس نے کہا یہ عمر تمہارا ہی کمال ہے دین کا, کہ اس نے جناب ان بدھوؤں کو جن کو چلنے اٹھنے بیٹھنے اور کپڑے پہننے کا ڈھنگ نہیں آتا تھا ان کو اتنا ڈسپلن سکھا دیا. ایک ندا کے بعد کہنا نہیں پڑتا, یوں صفوں میں لگ جاتے ہیں. جو قوم اپنے نبی سے اتنی محبت کرتی ہے وہ قوم کبھی ناکام ہے. صحابہ اکرام کے ڈسپلن سے ان کو کئی فتوحات مل گئیں, سنتوں پہ عمل کرنے سے فتوحات مل گئیں. اب ہمارا یقین کمزور ہے. ہمارا